صل على سيدنا مولانا ومحبوبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما. بندہ پروردگارم امت احمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوست دار چار یارم پاد اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل زیر سایہ غوث اعظم خاک پائے ہر ولی بے بکری یار غار ہیں اللہ کی قسم حضرت کے جان سار ہیں اللہ کی قسم حیبت سے جن کے کفر پہ لشکر لرز گئے فاروق زیرکار ہیں اللہ کی قسم جس نے حیاء و حلم کا دروازہ وا کیا عثمان گل ازار ہیں اللہ کی قسم صدیق اکبر عمر عثمان اور علی ملت کے شاہ سوار ہیں اللہ کی قسم اے بلبلان غنچہ گلزار احمدی صلو علی محمد و آل محمدی صلوات اللہ علیہ وسلم پیارے حضرت اللهم صل على سيدنا مولانا ومحبوبنا محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته وبارك وسلم تسليما بڑی شوق و محبت کا درود کریں موجا پیارا دوستو بھائیو بزرگو کافی دن کا بعد میں اللہ جل جلالہ امن والہ तव्हां प्यारी जमायत सां मुलाक़ात शरफ़ नसीब फरमायो आहे। जनाब चाचा हाजी अली मोहम्मद साहिब जन जो फरमान हुयो त कंहिं जुमे ते असां वटि प्रोग्राम थिए। असल इहो ईंदड़ जुमो पर हिन जुमे में जो टाइम मिली वियो त मां पैगाम मोकिलियो हज़रत मौलाना साईं मोहम्मद हारून साहिब जन खे अर्ज़ु कयोसीं। हिन जुमे ते असांजी हाज़िरी थी आहे। अलहमदिल्ला मां प्यारी जमायत सां मुलाक़ात थी आहे। अवां जी ख़िदमत में मूं आज़ अलाह जे पाक कलाम मां हिकु आयत करीम तिलावत कई आहे। रबे करीम उन जी तशरीह ऐं तफ़सील बयान करण जी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अलाह ताला मुंहिंजो अर्ज़ु करणु ऐं अवां जो ॿुधण क़बूल फ़रमाए। आयत करीम जे लफ़्ज़ी तर्जुमे खां ऐं माना बयान करण खां अॻु में इहो अर्ज़ु कयां त आयत नाज़िल कहिड़े वक़्तु थी कहिड़े सबबु थी छो त क़ुरान पाक जूं आयतूं जेके आहिनि हिकु वक़्तु सभई नाज़िल न थियूं आहिनि। के मके पाक में, के मदीने तइबा में, के सफ़र में, के हज़र में, के जंग जे बयान ते, के ॿिए मसाले जे लाइ जहिड़ी जहिड़ी ज़रूरत पई थिए अलाह जो क़ुरान आयत ऐं सरकारे जो जहान नबी आख़िर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ज़ात बा बरकात उनखे पढ़ी साहब इकराम खे ॿुधायो थे। हज़ूर जे हिजरत खां अॻु में जेके आयतूं नाज़िल थियूं उन्हनि खे मकी छॾियो थो वञे ऐं हिजरत खां बाद जेके नाज़िल थियूं उन्हनि खे मदनी छॾियो थो वञे। अवां का बि सूरत क़ुरान पाक जी खोलियो त हुनजे इब्तिदा में लिखियलु हूंदो आहे मकीयतुन मकीया या लिखियलु हूंदो मदनीयतुन मदनीया यानी मके वारी आहे या मदीने वारी आहे। त हर हिकु सूरत जो हर हिकु आयत जो हर हिकु जो शान नज़ूल जेको आहे सो जुदा आहे। हीअ आयत कीअं नाज़िल थी आहे, इन जो शान नज़ूल कहिड़ो आहे, छा मौको हुजे अलाह ताला हिन आयत खे नाज़िल फरमायो ऐं कीअं आयत आई आहे दुरुस्त बि मिलंदा हुआ असां कुमार मौलाना मोहम्मद वरी मोहबत सां शौक़ सां दुरुस्त नबी करीम सलाहु वसलम जी ज़ात बा बरकात सहाबी आहे। निमाज़ थो पढ़े केरादा अरे ॻाल्हाए सहाबी एॾो त सहाबनि जो शान आहे, एतिरी त सहाबनि जी इज़त अज़मत आहे। अलाह जे प्यारे हदीस में इन अलाह तारनी वक़्तारली असहाबनि
فجعل لي منهم وزراء وأنصارا وأسهارا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم ومن آذاهم فقد آذاني ومن آذاني فقد آذى الله صحیح سمجھ اللہ تعالیٰ منہ کے نبیوں میں کیوں دیوا واقعی کیوں دیلا ہے برگزید شاندار آئے ہیں اللہ تعالیٰ منہ کے نبیوں میں شاندار بنایا ہوا نبیوں میں منتخب فرمایا ہوا نبیوں میں مختار بنایا ہوا دیکھے بھی اللہ جا نبیان انہیں سبنی میں اللہ تعالیٰ منہ کے کیوں دے بڑے شانوارو بنایا ہوا سمجھ ساتھ اللہ تعالیٰ منہ کے پہ کیوں دیوا پر اللہ منہ کے اصحابی نے کیوں دے عطا فرمایا کہہ کیوں دیا اللہ تعالیٰ کہہ کیوں دیا تو یہ سن مار کی تما کو ان کو میرے چونڈے سکھ وٹی تھی انہیں تے کوئی اعتراض کرے کون تو سکے ماں جے کرے تے چونڈے سے تو کھا انہیں تے کوئی اعتراض کون تو کر سکے پر جن کے خود خدا کو چونڈے ابا انہیں تے اعتراض کر دو اللہ کے نبی پاک میں مختار علی اصحاب اللہ تعالیٰ موکے تے چونڈے ہوا پر موکے اصحاب دے اللہ تعالیٰ چونڈے دینا ہن عزت والا دینا ہن وفادار دینا ہن ایک طرح تو پیارا ہن جے کہ ہر کچھ منہ سنے محبوب کریم تا قربان کرنا وارا فجعل لي منهم وزراء وانصارا واسهارا تو اللہ تعالی انہاں ما کے مہجا وزیر بنایا ہے نے اے کے مہجا سورا بنایا ہے نے کے مہجا مددگار بنایا ہے نے اللہ دے حبیب فرمائے اکرا مہجا وزیر ہے کیا ہے وزیر کے رکھن دو تو وزیر رکھن ما وزیر رکھن کلا گڑے نہ ہلو مولوی صاحب نے ہارون وزیر رکھن دو ادو غلام استاد وزیر رکھن دو نہ وزیر رکھن دا دیکھو بادشاہی واروں پھر ہوندو اللہ دے پیارے حبیبی جا کے فرمائے سمے تن کل نبی وزیران اللہ تعالی ہک ہک نبی جلا وزیر کیان پر مو محمد مصطفی دا چار وزیر ہے ہے تن دا چار کیا سمے سب وزیر مجا زمین تے ہے اے تو وزیر مجا آسمان تے ہے نے مجا مو وزیر اپنا زمین تے کہہ رہا ہے اما وزیر ایا تل عرب ف ابو بکر و عمر ابو بکر عمر مجا زمین تے وزیر ہے اے آسمانم تے مجا وزیر حضرت جبرائیل حضرت میکائیل اور انہیں ماں یہ بھی ثابت ہو کہ اللہ تعالیٰ وہوں گے زمین تے بادشاہی دنیا آسمان تے بادشاہی دنیا کہ تو وزیر اتے رکھبا ہم جتے بادشاہی ہوں دیا پاکستان کے صدر انڈیا میں وزیر کون رکھن دو ایران میں وزیر کون رکھن دو ایریت روس میں وزیر کون رکھن دو وزیر اتے رکھبا ہم جتے بادشاہی ہوں دیا اللہ کے حبیب فرمائے تو مجھے آسمان میں بھی وزیر ہیں زمین میں بھی وزیر ہیں کہ تو زمین تے بھی حکومت آتا آسمان تے بھی حکومت یا رسول اللہ حق تاریا اللہ یا حوصلن اے جیسی پہ اسائیں توہا حضور سائیں کہتا ہے جو حاکم کرے نمنی دا سی جیسی ایمان کامل نتی اللہ تعالیٰ سنہا تو فلا و ربک لا یؤمنون حتی حکمون کسیما شجر بینہم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما اے محبوبہ مکے تے دے رب جو قسم اے تے سی تے مومن نہ ہے لا یؤمنون ایمان والا نہ تینا حتا یو حکیم تا جو تو محبوب کے پا جو حاکم کہے نہ منی ہا کرے منی نہ حاکم ہا کرے منی نہ اللہ تعالیٰ حبیبن کے زمین تے بھی حکومت دینی ہے آسمان تے بھی حکومت دینی ہے آقا جے اشارے بھی دے رہا جی مجھے آقا اشارہ کب دے دو یہ کی دے دو ایک آس کے بیان فرمائے تو میں تو مالک ہے خزانے قدرت تے جو جس کو چاہیں دے ڈالیں اللہ تعالیٰ محبوب کے خزانہ دینا خزانہ بھی ان کنجوں نہیں ہوں حبیب کے قاسم بنائے تقسیم کندر بنائے اے محبوب کریم جے شیوں حوالے کرے تو کیوں کہیں انا آتینا کل کوثر حبیب اساں تے تمام گھنو دنوا کوثر دی اصلی مانا ہے تمام گھنو مبالغے دے سی ہوا زمین تھوڑی آ آسمان تھوڑا ہے متاع دنیا قلیل دنیا دے سامان تھوڑا اور حبیب تو کے جے پسند نوا او تمام گھنو تمام تری واس کے حبیب بیان فرمائے مالک ہے خزانے قدرت کے جو جس کو چاہیں دے ڈالیں دی خلد جنا دے ربیا کو بگڑی لاکھوں کی بنائی ہے مجھے محبوب کی ذات
صحابن کے جنت نیا صحابن کے اولاد نوا صحابن کے مال نہ صحابن کے صحت نیا صحابن کے شفا نیا جے صاحب یہ دیکھا سے گریا مجھے مہوے خدا کی نیا اے اللہ تعالی تیرے حبیب سے نوازیا حبیب کی طرف شان عطا فرما میں تو اللہ کی مرضی سب چاہے اللہ رضا ان کی چاہے دنیا کے طرف راضی تھے اے رب کے تو محبوب کریم راضی آئے اگر آئے بولے سو سیو تی کر ابو کا پتار دا حبیب آئے تو کہ اللہ رہی مجھے تو راضی تھی نہیں قبلے سے جو ہے قابل موقع نماز سے پڑی یہ چھو قبلے بنوا مصطفیٰ جی راضی کرا دیلا اللہ فرمائے تو فَلَنُ هَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْدَاهَا حبیبا وہ قبلے تو کری ناسی جیسا تو راضی تھی میں تو اللہ کی مرضی سب چاہے اللہ رضا ان کی چاہے ہے جنبش لب قانون خدا قرآن خبر کی گواہی ہے محبوب خدا سید الانبیاء سرور اصفیاء خاتم النبیین ختم المرسلین اشرف الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم علی ذات کے اللہ تعالیٰ شاندار بنایا ہوا نبی میں کیوں جو اللہ تعالیٰ محبوب کے اصحابی بھی کیوں دے دینا اصحابی بھی کیوں دے دینا ہن تیرے پاس ہم جا وزیر ہن زمین تے وزیر ہن آسمان تے اللہ تعالیٰ صاحب علما کہ مجا وزیر بنایا کہ مجا سہرا بنایا کہ مجا مددگار بنایا جے انہاں سا محبت رکھی تے ہوں سا محبت رکھی جے انہاں سا دشمن رکھی تے ہوں سا دشمن رکھی جے انہاں کے ایزائے تے ہوں کے ایزائے اے جے ہوں کے ایزائے آتا سب خدا کے ایزائے تو میں عرض تے کہ سائیں جے ایک صحابیا نماز ویکھو پڑے شاہدہ اللہ تعالیٰ کرے جیسا مسلمان نے نماز پیدا کی ایترو تو سست تھی جائے ہوں ایترو تو ذات پہ لکائے لائے کافر تھی جائے ہوں جب یہ حد ہی کہنے کا ہی جو اساں جو کم ہی کونے کو کہا نہارے ونی اب آس سکرہ دے شہرہ میں وارے آئے کل آئے کل آئے کل آئے کل آئے کوئی رہن دے بانگ جو آئے اوہ بھی تو جیتے ویٹھوا مسلمان بھی ویٹھوا غوب نہ کھوتے غوب نہ کھوتے خدا تے قیامت تے دہارے جے کرے نا ابانی تے بندا میلا تو جے سر تے ہیب کو نہ آئے ہو موکے کے تے جہنم میں تاری او بے نمازی چھادوار دی ہاں اللہ تعالیٰ تے سے عقل نوا اللہ تعالیٰ تے سے سمجھ نہیں آ او تے دے تنگے دے سر تے ایندو آ پیر مر دے سر تے ایندو آ افسر دے سر تے ایندو آ مختار کار دے سر تے ایندو آ جو کار دے تیندو آ جی جی چوندو آ اے مجھے مالک دے سر تے تنے کے پتھی دے لے ایندو آ مجھا مکھا مسلمانی نا مسلمان کیڑا جو اللہ دے ہر حکم تے جی کرے اللہ دے آدھر تے لبیک کرے اللہ دی ذات حکم سیدھو نے اے مسلمان کدی جان رب دے راہ لے دیندے خدا کے بیان مسلمان کیڑا میں تو مصور دیکھنا تصویر میری یوں بنائی ہو مصور دیکھنا تصویر میری یوں بنائی ہو ادھر حکم الہی ہو ادھر گردن جھکائی ہو اللہ دی ذات پنجے پیارے حبیب تے اصحابی سگورا تم دے دینا شان وارا دینا عزت وارا دینا محبت وفاداری وارا دینا صحابی نماز ویکھو پرے حضور سونے صلی اللہ علیہ وسلم باہر سجو تے کہا فلانا سارے دے جواب نہ آئے بے دفعہ سارے جواب نہ آئے تو دفعہ سبھی تھا صحابی جی جی کنو بھجن آیا جی مجا آقا جی مجا سائیں جی مجا محبوب قربان وانا سا فرمانا تا آگرا تو میں کہا سا پہ کہی تو بلا مو اللہ جی نماز وچے پر سارے پہ پہیں ایک پر نماز شانا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئے حبیب دے صحابیہ شاندار پرہیزگار متقی صحابیہ وڈی عزت وارو صحابیہ سمے تے سخت نہیں سخت سردی پئی آ وڈن جا پن جے کہن تے تارے سارے خدا کیا ہا ماں نبی کریم سان گڈ آیا پا ایک ون جے کا دی ہی ان دے تالے تے وتی حبیبن لوڈو دے نوا لوڈے سمے تے یا با کرن مجھے لبیک یا رسول اللہ کہیں یا ابا ذر مجھے لبیک یا رسول اللہ پھر ہم یا ابا ذر مجھے لبیک یا رسول اللہ جی جی تو دربار پہ تو ہاں ہم نے کہا ہم نے تاری نہار مجھے نہار سونے نبی پاک انہیں تاری کے لوڈے دے بنوا تب تنن جا دھے رکھیا سبحان اللہ
بڑے رکھنا تارے ذکر خری چکا ختم تھی چکا پنجو تاروں کرے چکا تاری فرمائے تو رکو رسو نے مجھے نہارے فرمایا تو رکھی نے بن جا ان کاری جا کن کیا چھنے ڈھیر کیا وہ جو ہاو سائیں سب چل جان پر میں چاہتا مجھے امتی جنہیں اللہ جو نماز لائیں دوا رکو کرے تاکائی کئی نماز میں دیا دوا کنن کے اترا رکھے اللہ اکبر کن دوا یا تکبیر ہرن سا انہیں جا گناہ دے چھنے داہن جنہیں کاری جا کن چھنے ڈھیر کیا مجھا دوست ایتری نماز عزت واری نقے واری رحمت واری برکت واری اصل ایترا دوست ہے جی پان نمازی پر گھر میں نماز کان پان نمازی پتر نمازی نہ ہے پان نمازی نیانی نمازی نہ ہے پان نمازی سال نماز نتی پڑے وہ ایترو سوچو جیکر انہیں تجھے پتر کے جیکر انہیں تجھے نیانے کے جتنا تجھے گھر والی کے خدا نہ کرے اللہ کے پناہ میں رکھے پر جی دنیا کی تا پولیس گرفتار کرے انہیں سے مارے انہیں سے کٹے انہیں سے کھانے دوسرے میں دادا صحیح سگن گلائے گلائے بھجے نہیں کہ طاقت والے دے کہ سردار دے کہ امیر دے کہ بس ہاں کہ ابھی قوت والے دے تو مہربان کر مجھے بکرے بھجے تو مجھے نزل جو معاملہ ہوا خدا رحم کا گجی ہلو جتنے پیسے لگے ماں پاجا بچہ کھڑا ہے کیا قرار نہیں دی آرام نہیں دی تو مجھا بھا یہ دنیا کے کھانے پہ بنے انہوں نے رکھے کہیں پر جتنے قیامت دہا رہے واحد دل کہا جو تحریک کو رکھنا آدر ملے تو پلانے کے بال کے یا پلانے کے نیانے کے یا پلانے کے پٹ کے وسیع انہیں جہنم میں تنگے پھٹو کرو یہ شان ہے یہ صحیح سگن گالا گالا نسان دے تو وہ ہانے انہوں نے سدھار علی کوشش کر ہانے انہوں نے دین پیدا کر ہانے انہوں نے نماز پیدا کر ہانے انہوں نے اللہ کے قرآن کی تلاوت پیدا کر جے تر تنجے سمن کا بالکل باہر ہن تے تو تو بے معیار پر جے سستی تو کریں تے تو معیاری ہے تو مقبول ہے تو جوار دار خدا کے دربار میں انہوں نے اللہ کے دین پیدا کر جے مجھے سنے حدیث بیان فرمایا مروس دیا نم بلاک ادا بل ہو سدا سنین کبھی بو ہم علیہ ادا بل ہو اچرا انہ جا بچرا ستن سالن جا اچن انہوں کے نماز دے حکم کرو دہن سالن جا اچن انہوں کے مار بھی نماز پڑھاؤ جتنا یہ رب کے دربار میں جھکی پہنا انہ جا ڈیرا پار تھی صاحب ارد یا رسول اللہ وہ نماز رکھے پڑھی نماز کنجو فرضا اللہ کا فرضا نماز شروع کریا چاہے نسل ہو جائے پر شروع کرنے کا تو انہیں جو پورے کرنے پڑ گا وہ نسل نسل نہ پڑے پر جو تکبیر ہے شروع کرے چلے کھائے تو کہ چڑھنی نہ آئے تو آ کے پوری کرنی ہے جو رشتے میں بھنی تو رہی ہے تو برائے سدا کرنی برائے کرنی تو نسل بھی شروع کرنے کا تو فرض تھی تو بنے انہیں جو پورے کرنے لازم تھی تو بنے انہیں جو پورے کرنے ضرور تھی تو بنے مجھے محبوب سے ساری ارد کا قبلا میں اللہ کے نماز میں ہوت مجھ کو اماں جو پہلے صدری بے دون دو صدری بے دون اس کی میں نماز پہ پڑھی مجھے تو نماز پوری کرے انہیں کا بات نہ انا بچہ بچہ تو نماز پوری کیا جنا تم کیوں سب کیا تو نماز پوری کرے تمہارے دربار میں کرتی ہے سائیں چا کا فرمائیں نماز میں ہوں اللہ کے عبادت میں ہوں پر جن مجھے سب بدھو ہی تو پہرے پہرے سب کے تو کہ نماز چھدے بچوں ہو تو کہیں جو سب ہو محمد مصطفیٰ جو کہیں جو سب ہو سرور انبیاء جو کہیں جو سب ہو اللہ جو رسول جو اللہ جی صاحب کا برکات آیت نازل فرمائی یہ آیت دیکھا متحد جگہ تلاوت سے اللہ تعالیٰ فرمائے تو یا ایوہ الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم وعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبہ وانہ الیہ تحشرون اے ایمان وارو جہاں وقت بتا کہ اللہ رسول جو سب تھے انہیں سے قبول کرو انہیں سے جی جی کی حاضر تھی ونو انہیں سے تو حاضر تھی نو انہیں نے کہا جو پاد ہوا کہ تو تاں کے سب لما یحییکم تاں کے زندگی بچے اواں کے حیاتی بچے اواں کے ابدی آرام لی ونے یہ تاں کے بھائی جہان آبادی ون ان جے کرے اللہ ما شامی لکھو تو جے کرے کو مانو نماز میں آئے ان کے حضور سونے جو صدقو تھے حبیب کریم دی پکار تھی تھے یہ بدھے تو یہ برکات پڑھی چکو آیا برکات ان کے پہنو آئے نا پر جے نبی سونے جو صد تھی ونے یہ صد تے ہلو تے حضور سائیں سان گال آئے بڑی موٹی کے مسجد میں تو باقی برکات رہن پورو کرے نماز ہر جی بھگی نہ ہے تو حضور سان گال ہر یہ نماز جو صد نہ ہے نماز جو خلاف نہ ہے پر یہ خود نماز جو حصہ ہوا کہ محبوب دی اطاعت کیا کہ گویا کہ نماز میں شروع لگے تو حقیقت بھی آئے جیسے نماز پڑھا تو نماز میں سنے نبی کریم سا
عرض کروں پاندوا ڈالھاں پاندوا او کیے تو تقدیر ہے الحمد صحیح پڑے تھے صرف پڑے تھے رکو میں سجدے میں آئے انہیں کہا کہ اگر آتے میں تو اتحیات لا رہے تھے اتحیات کرنے تو چھاتا نے اتحیات للہ والصلوات والطیبات انہیں کہا کہ چھاپا بن کون پہ پہ کرنا سبحان اللہ سبحان اللہ پتن جو اگو پچھا لارے سے بھائی بھائی ہے تمہاری سال بھائی ہوں تو دوسری طرح نہ ہی رہتا ہے اللہ کی ذات با برکات تجھے پیارے محبوب کے سالا رہبر کرے موکلو رہنما کرے موکلو حبیب دے ہر کور تے لنگے اسا دی لا ہدایت جڑا کہ نماز پوری کو کرن والے تھے آخر میں آہے اتحیات میں آہے کاتے کوئی اتحیات للہ والصلوات والطیبات انہاں کا ساتھ تے نہیں السلام علیک ایہ النبی و رحمت اللہ و برکات اے نبی تو تے سلام اے نبی مانا نہیں چاہتے ہیں السلام علیک سلام تجھے مطا ایوہ النبی اے اللہ جا نبی و رحمت اللہ و برکات اے اللہ جی رحمت اے انہ جو برکات نمائے شروع کی تھی خدا جی آؤ یا نا برکات فرض قرآن واسطے اللہ جی چار کا جو فرض قرآن واسطے دیر کا جو فرض قرآن واسطے قاد نماز ہی نیت کرنے بچنگی جا کہنے للہ ہے اللہ نہ سے پڑھا وہ بیچوان خدا کی نماز میں اے گال ہیں گے تو مصطفیٰ صاحب السلام علیک ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ اے نبی تو تے سلام تو تے اللہ دی رحمت اے اللہ دی برکت وائن ایو جو سلام پڑھی تو ایو مصطفیٰ سا کتاب مصطفیٰ کے عرض کرنوا مصطفیٰ دے متوجہ کرنوا حضرت علامہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ مشکات ابن شارع اسد علمات میں لکھے تو اے امام غزالی رحمت اللہ علیہ ایار علوم میں لکھے تو جرے تو السلام علیک ایوہ النبی جی لکھ پہ پہنچی تو یہ سمجھ کہ تو خدا کے دربار میں پہنچی رہا مصطفیٰ تو بیٹھ ہوا تو نبی کے بسی نبی کے سلام پڑھی اللہ اکبر یا رسول اللہ حق تاریا تو حضرت نبی پاک پنے پیارے صحابی کے فرمائے اے مجھا صحابی جنہ تو پہلے پہلے صدق دو ہو تو مجھے صدق جیتے ہلے کی ہاں تو مجھے نماز میں رکھنوں نہ پڑے ہاں خلن نہ پڑے ہاں تو تو ہر وقت میں ہر آن ہر زمان اللہ جے حبیب جو صدق دی اے صدق دمر کے حاضر کیا ہوا اللہ تعالیٰ فرمائے تو تیرے وقت میں بھی راہتا دی ہوا سردیا گرمیا تیری بھی موسمہ تیرے بھی تاہوا تیرے بھی وقت اوہ سے اللہ اللہ جے رکھنے جو صدق دے اما جی جی کے اپیلنے تو تو وہاں سے سندہ بنائے دے اوہ سے سندہ جی بکتے ہمیں مختلف طول سمجھو اللہ کہنا تو یا ایوہ الذین آمنت تجیبو للہ وللرسول اجاد آتم اے ایمان وارے قبول کے ہم اللہ رسول دے صدقے جوانتنی تہا کے صدقے ازا مانا جہوانتن کچھ دے ٹائمہ دکھ دے ٹائمہ ودھی آئیں ودھو آئیں امیر آئیں غریب آئیں عہدے دارا نوکرنا سردارا راجا بادشاہا رئیتیہ تیرے حال میں جہ وقت بکو کے صدقے انہیں صدقے تم قبول کر انہیں صدقے تم جیتے اچھے وما یحییکم اواں کے چھوٹے صدقے اواں کے زندگی بخشے اواں کے بلا جو اواں کے بلا زندگی کا حصہ جب صدقے تھے اے ایمان وارو اے سب زندہ کے پتے ہیں مردے دے ہرائے دیرے کے زندہ کے سر پتے پر سمجھتے ہیں بما یحییکم اما کے سبے سے تھے مجلات اما کے زندہ بنائے اما کے حیاتی ملے اما کے زندگی ملے انہیں عجیب راز دا اگر سور انہیں تحقی راکے عرض کہا تو جہاں وقت میں اللہ آئی رسول اللہ سر پتے اما قبول کرے انہیں قبول کرے یہ موجہ مستقل صحابہ نے قبول کرے دیکھا ہے سلاسے پر کارے حضرت رولا والا اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد و مولا آلہ و صحابہ و اہل بیتہ و بارک مسلم علیہ تسلیما نبی پاک دے چاروں صحابیہ حضرت سائیں دی محبت ہر عشق وار نوجوان صحابیہ شادی کیا پہری پہری رات تیرے پنجے پار کا گد آرام کرنے دے وقت آئے انہیں صحابی پانی تلوار پانی پاسے کا رکھیا بیری سارا کچھ سی سائیں اہلو گوٹ اتھا کون ابھی دو جو پہری پہری رات پنجے پار کا گدے کرنا جو آرام کرنا جو موقع ملے اے ہوں تلوار کے تیز کرے پانجے مکے کا یا پاسے کا رکھے اور تلوار کھالا کا رکھو تارا سمجھتے تو کہ خبرنا محبوب خدا
سید انبیاء سرور اتقیا صلی اللہ علیہ وسلم ذات برکاتن کرے کرے او تو دنگلا کرینا ہن یہ حاضر صدا نہیں دوا اوچ کو اوچ تو اگے تھی دوا متا مدے آقا دے اگے تھی ونے اے سر تھی ونے تقول نبی دیر نتے تلوار ہتی کی کوئی ہندی ابھی ونے سر تھی دے دو ما تلوار کے دربار میں تہتی نہیں لیکن کدلا میں ہے سر اتنے والے ہیں ہیترے جمعان والے ہیں کئی مدینے دا شاہوکار صحابی مکھے چاہندا ہا نوجوان گھوٹ مجھے کلمی ہوندا ہا ماں صدری کے چلے تو کے پیار کرے ہا انہیں جو لاتا تم تلوار رکھ اے جی کر رہا صدقے تو ہلے ون کان فرمائیں کہا جا اے مجھے چاری کوار واقعی تو مجھے کوارا واقعی تو حسن باری ہا پر میں سے تم دنیا دی عورت ہا جے پر جنتی حورو لئی اچن اوے مجھے جبے کے دامن میں قبری تو من اے ہوڑے مجھے محبوب خدا دے سر تھی ونے تو میں انہیں حورن کے چھڑے ری مکے تاکہ محبوب دے صدقے نہ کروں حضرت نبی پاک دی ذات برکات جی چمن آقا دے فرمان کے جی چمن حضور دے فرمان کے جی چمن حبیب دے فرمان کے جی چمن اے تو قدرت اللہ ہے ہی رات کے ٹائم سے حبیب دے طرف قاتل کھڑے ہوا اے ہم چلا نال صاحب حضرت ہم چلا اے ہم چلا علیکم بالجہاد ہلو جہاد تے حبیب خدا دے آڈر انا تلوار کھنیا جنگ دے میدان تے آیا اللہ دی راہ میں لڑیوا اللہ دی راہ میں بجھوا اللہ دی راہ میں جہاد کیو تے جنگ کئی تے جنگ کندے کندے جے اللہ تعالی دی ذات برکات دے جہاد حیات کے پورو کیو اے رب دی راہ میں قربان کیو شہید کیو اللہ دی راہ میں پنی جان کے لٹا رہے ہوا اے تارے شہید کیو یا دی کے تھا دی شہید تھا اے زخمی تھا جے جنگ دے میدان ختم کیو حدیث نے فرمایا صحابہ کرام سے تے کہندا کہ اللہ تعالی اے شہید چار ولی لاجن اتے حضرت ہن دل مقابی کان نہارین دست دو ساؤں کے واقع سبحان اللہ ایسن سے بدن ما تازے پانی جا پڑھا تی رہا پچھن کا حضور آقا کا کہ بلا ہی پانی تھا دو رہنے دے مطا پانا سمیں تھا تھا انا کہ اللہ تعالیٰ دے ملاکن آسمان زمین دے وچتے جھلے اے جنت دے پانی تھا غسل جا رہے ہوا دہ جا رہے ہوا انا جنت دے غسیر الملائکت اللہ دے ملاکن دے غسل جا رہے انا اللہ دے رانے پانا شوق پانا جو آیا کو اے پانا جی جار قربان کہی انا دے کر اللہ دے دربانے بڑے شان مقام آرے بندی خدا دی ذات کا برکات جانے کی اوا جو کر تاریخ پر ہو اوا صحابہ کرام دے حالات پر ہو اوا مغازی کتاب دنگ نہ کہی رتو اوا ہوش نہ پے نہ نبی کرے سب کا آتے وہ تو جی جی کہتے پر بنا صدا جے دے وہ جو مہنگے دربار پروانہ اتی نہیں نہ اے کبھی جان دی بازی لگا رہی نہ ہاں دنگلا چار تھا من نو جان لکھی عمر والا بکرا کتو دربار نہ ابلا سا کے تھی لو ہائے فرمایا تو ہاں دی عمر انا نبیہ اوا انا بالغ نہ چاہو اوا کے کی نہ کی الگ نہ مجھے آقا تھا نہ کی الگ اب تا چالی کو میں جنگی جنے دان میں تو کہتے ہیں یا رسول اللہ ما تیرت سبھی نشان چکان سک نشان پہ لگان سائیں فرمایا واقعی کو چکی دارا وہ کے بلا ہے ماں پکھن کے یا دیکھے نشان کو بنایا اجازت ملے تو ماں میدان میں کافرن کے علی نشان بنا ابن اجازت ملے حبیب نے فرمایا تو تو تیر انداز آ تو واقعی قابل نہ تو جو نشان پورو تو لگے تو حل میدان میں بے عرض کو تو یا رسول اللہ ہی جے تیرن جے ٹٹن جو قابل آ ماں وری پشتی جے طریقے سا مارن کے دکھن کے ران جو قابل آ وہ کے وتی حل تمہاری تو میدان ملایا اے کافر کے ماں دتی دو نا ہی کہ دو نے تے محبوب دے دی عجیب بلندی تھی اگر پیسے کرائیں گے ابراہیم ہے سی میں تارے ملا ہے یہ تو تیرے تیرن کے چٹ میں قابل ہے تو ماں والی ان کشتی کے طریقے سے کران میں قابل ہے ماں پہلوان ہے اللہ نے حدیث فرمائے اما سو آزمائے اے باپو نے یہ نہ کہ سر آگے کہہ رہا اس نے فرمائے کہ تم سر آنے میں قابل ہے یہ تیرے چٹ میں قابل ہے اما جی عمر باطل کا نہیں کہا پر اما جو سوک آما حلو حلی میدان ملائے اما تو خدا برادی تھی پاندو تو ماں محمد مصطفیٰ برادی تھی اللہ دے حبیب دے صدقے جی چون حبیب دے صدقے ہا کر حبیب دے حکم سے منیا انہیں نے بنی جہان دی بھلائی انہی جہان دی برتائی ہانے کا سامنے کئی ذہن کو پیدا تھے اے اساں نے گال کے پانجے مفاد میں نتا سمجھو پانجے لا بھلائی نتا سمجھو پانجے لا بہتری نتا سمجھو پر حقیقت میں جے کنا تاں اصحاب کرام یہ حالات کرے تو انہاں نے ہر گال دے فائدہ انہیں نے سمجھوا کہ خدا اے خدا جو نبی راضی تھے درود مجھے حبیب دے محبت آ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابه وأهل بيته وبارك وسلم عليه تسليما غري شوق وبتا بروسي ايترو الله تعالى جي حبيب جي فروانا جو قربانيو آهن ايترو هنن جو محنتو آهن اي الله سي شل رحم کري
اج تے ایرو گستاخی جو دورا بے ادبی اتنی ودھی رہی ہے کہ مجھے سنے مصطفی جا بے ادب کہ محبوب کریم دے شان نے توہین آنے عبارت لکھن وارا گستاخان کلمہ گاہن وارا انہاں دے کلمہ سے لوڑی کون تھو تے انہاں کے ضمیر ملامت کون تھو کرے اسا کہے شان میں کمی ڈال کو اے کہے شان دی گھٹائی دا کہو اے سنجے پٹھا جے شان کے اللہ تعالی بلند بنائے کہ بلند کرے ادا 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 ہی مجھے اتنے چاہے ہن کے جے کرے نجڑو دتو کھنے تے ایو پاں دی طاقت آور مت کھنے ہی ادو کھنے تے پاں دی طاقت آ رکھن دو سائیں مولی سال کھنے تے پاں دی طاقت آ رکھن دو ماں جے نہ کے کھنا تے پاں دی طاقت آ رکھن اللہ کا مشین کھنے تے پاں دی طاقت آ رکھن انہیں کھنا درجے قوت دے مدار ادا ادا جے تری کھنا در میں طاقت ہوندی بلند کندر میں قوت ہوندی او پروہا سے بلند تھیندی او پروہا سے متے تھیندی پر جے جے ذکر سے خود خدا سے کھنے ابا اتے دے کاں دی عقل دی حد ہری سگن ہاں اللہ سنا تو الم نشرح لك صدرك ساتھ میں سینے کا کان کھولیا مانا کھولیا وبدانا ان قد سرك الذي ان قد سهرك اے ساتھ تو تاں بار لا تو جے تنجے پٹھے سے بھگو تو یعنی حبیبا تو امت دی گنتی ہی اتا تے ستا کی موتر دے تو بار اللہ ہو بدا گا اللہ وبدانا ان قد سرك الذي ان قد سهرك ورفعنا لك ذكرك حبیبا تنجے لا تنجے ذکر سے اساں بلند کا رفعنا ایجمع متقلم اللہ سنے تو اچھا کھنوا کہیں کھنوا دا اللہ کہیں مکے کہو کہیں رفع تے بلند ارمی وہ اللہ جیسے بلند کرے انہیں سے جو گھٹا سکن آسمان علی فکر چلائیں دیں تو انہیں چلائیں درجے بہت ہمیں لگ دیا نا خدا جو قسم مصطفیٰ دی بلندی اللہ تعالیٰ حقیقی مصطفیٰ کے شان اللہ دنوا محبوب دی عزت عصمت سے بلند کنوارو خدا ہے اگر ساری دنیا لگی کہے اوہ گھٹانا بارا خود گھٹ جی بھی ما پھر مجھے مصطفیٰ دی شان بلند سندھ رہا اللہ تعالیٰ فرمائے بارا فانا لکا ذکرکا حبیبات نجی لاتوں جو ذکر کیسا بلند کا اے اترو بلندا انہی آیت ہے کہ مفسر سجورا لکھن تھا اللہ اپنا جی محبوب کا وعد کہوا پہرو اینما ذکرت ذکرت مائی محبوبا جتے مجھے ذکر ہوں دو وہ تے تنجے بھی ذکر ہوں دو جتے لا الہ الا اللہ پڑھے لیں دو محمد رسول اللہ پڑھے لیں دو اللہ تعالیٰ جو نالو لکبو مصطفیٰ جو بھی نالو لکبو اور جہاں رہے نماز میں اللہ جو بانگ میں خطبے میں تکبیر میں کلمن میں جتے نہارو خدا جو نالو مصطفیٰ جو نالو بجھے جو گرے دو ایک آج کے بیان فرمائے ہم ایسے تکبیر میں کلموں میں اقامت میں اذانے ہر نام الہی سے ملا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر جائے تے اللہ کا جو محبوب جو نالے تے تے جو نالے کا کرے کرے ہوا حتیٰ کہ عرش مؤلا جو مطاب خدا جو نالے کا گد جو لکھا لاک مصطفیٰ جو نالے لکھا امام حاکم روایت آ دیا کہ نبی سونے کی ذات سالوں نے حضرت آدم علیہ السلام ذات بابرکات جنہیں کنک دے دانوں کھا دوا ایک لاتے دوا 300 سال حضرت آدم پہنجے میں کئے کے پشے مانے کئیا اے اللہ جو دربار میں ہنوں گھنا سال 300 سال گھنا سال ہے 300 سال ایک رو نا با نا تری نا پنجا نا سو نا پر 300 سال رنوا اے دعا گریمی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے سنا رب اسا پنج نسل کے ظلم کیا اے جے کو اسا کے نبتی میں اسا کے رحم نہ کرے اسی نقصان وار نہ تی نہ تی حضرت آدم 300 سال رمو سنا کال انیا جو ما تی نہ پئی ملے مفرت نہ پئی تھے اللہ تعالی دے اتاب معیار حدی پئی کی حضرت آدم دا دی یا اللہ اللہ ذکر ہوں مکے نہ تو بچے تب حق محمد تے محبوب کریم دے سب کے مکے بچے فرما امام سیوطی لکھیا فتا کے کبرا نے امام حاکم کے حوالے سے حضرت عمر بن خطاب راویہ کہ نبی سنے فرمایا اللہ تعالی حضرت آدم کا پوچھو من این عرفت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مجھا چارا آدم تو کیا سنا تو مجھے محبوب تھے تو اے بے مقام آ روا اے بے شان آ روا جو انہ دے تو سیدے سب کے دعا گھری تھی اللہ تعالی دے پیارے نبی حضرت آدم عرض کرتا مجھا مالک لما خلقتنی بیدتا ونفقت فی من روحتا رفعت راسی الالعرش فر
رأيت مكتوبا على سراجته لا إله إلا الله محمد رسول الله فعلمت أنك لم تدس إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك أي مجارب كريم جنہیں تم کے پیدا فرمائے مو میں روح پھوکی مو آسمان اندنا ارشدہ نہارے تو مو ارشدے بے تیب نبی جو نالو تو جو نالے سا گبل کل ندکھو حسین حبیب جو نالو ہو مو کے پتہ ہی پیارو دی ہوا نہ ابراہیم جو نالو ہو نہ مو آدم جو نالو ہو نہ حضرت موسیٰ جو نالو ہو نہ حضرت عیسیٰ جو نالو ہو سوا لکھ نبی انما سنسے جو نالو نہ ہو حسین مصطفیٰ کریم جو نالو ہو مو کے پتہ ہی ہو ودھی کے پیارو ہوا انہیں پیارے جو سب کے مو کے بچے فرما اللہ سمعہ مجھا پیارا آدم ماں تو کہ بچو آ ماں تو کہ ماں پہ ہوا ماں تو نہیں مفرد کہیا پر مجھے رحمت دیا آتے اے تو تو نہیں ملے بیش آئے جلے تو مجھے محبوب جن نالے کے آن دو آدم لگی تو پہنچے لا سال کہے لو سال سمی جی مکہ پہنچے اولاد کے لا سال کری ہاں سمع اللہ اب انہوں سے بھی بچے سجا ہاں تو عرض تو سمجھے جے فکر کے کھولا خدا بلند کہو آ عرشن کے نالے جنت نہیں سادے امام سیوتی خطاج قبرہ میں آن دو آ تو جنت کے پنن تے لکھلا محمد الرسول اللہ ونن تے لکھلا محمد الرسول اللہ دروازن تے لکھلا محمد الرسول اللہ درن تے لکھلا محمد الرسول اللہ دورن سلمانن تے لکھلا محمد الرسول اللہ کاؤسر جو تانن تے لکھلا محمد الرسول اللہ تکمن جو کندن تے لکھلا محمد الرسول اللہ اللہ تعالی جنت جو سرے سرے تھے تاجے محمد جو نالے سا سنگا رکھتے گئے ایک دیتا کیا ہوا ایک دیتا شانا وارو ارگو تم اللہ سے رفانا حبیبہ اچھان کھو لکا ذکر سے تجھے لا تجھے ذکر کے وہ جن کے ذکر سے صدا بلند کرے انہیں جی جی بے ادبی کرنے انہیں جی جی گستاخی کرنے انہیں جی شان کے گھٹ کرنے کی کوشش کرنے خدا جو قسم خود گھٹ جی دین دے مصطفیٰ دی شان گھٹ ہوئی اے بیا وری صحابہ کرام دا بے ادب صحابہ کرام دا گستاخ صحابہ کرام کے نعوذ باللہ من ذالک جت مد گالہان وارا انہیں کے بھی انہیں پانے گندی زینہ تھا باہر کا خطے صحابی مصطفیٰ جا پیارا ہن حبیب کریم جا پیارا ہن جو کہ ہر محل ہر آن ہر زمان نبی کریم تھا گد رہا دنیا میں گد حسر میں گد قبر میں گد احد میں گد بدر میں گد ان جہان میں گد ان جہان میں گد جن کے ہمیشہ مصطفیٰ جی معیت صحبت نصیب کیا انہیں سے گھٹائیں گے تب خود گھٹی نہیں میں وہ گھٹ بات ہے سمعت يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون الإيمان وارد كده سيارة صدا إيه كونة إيه تسكرة نوارد موري وارد نوارسة وارد فلاني كمورنا الله تعالى كي إيمان وارد كونة صدا اسانجے شان جو اظہار مقصود ہوئے تو تکاں دی امت تھے اللہ تعالیٰ یہ کون سریا جو محمدی امت کے سریا جو حضرت نوح جی کون قوم نوح انہا ارسلنا نوح الى قومی حضرت موسیٰ جی امت کے کون بنی اسرائیل قوم موسیٰ جی اری طرح جیسے انبیاء کرام آیا کہیں جی نسبت ہا سجا جا اور انہ جی بجدا مصطفیٰ جی امت نمبر جو آئے اللہ تعالیٰ فرمائے اے ایمان بارو اے ایمان دی دولت خدا جو قسم اے دیا اسی تو کھادا نہ پرکرا حد تھا لنگل مانو تے جو کچاری نے گفتگو نے ویکھے ویکھے کیتر نہ سان دے دھارن کھا کفر دا کلمہ نہ کہیندا او سمجھ نہ آندا کہ مذاق تھا کہیں کرتے تھا کہیں خوشبئی تھا کہیں بھوگ تھا کہیں کہیں مان تے کھرائیں تھا پر حقیقت نہیں انہیں کفر دے کلمے جے کرے ایمانی دولت کا محرم تو ونے ایمان کا پرے تو ونے اللہ تعالیٰ سر پناہ میں رکھے اسائیں تمہاری ایمان کے کامل قائم اور دائم ایمان اہل دولت حضرت نبی کریم جو پیارے امتیا حضرت امام حسن بصری سب کے رحمت اللہ علیہ حضرت علی المرتضیٰ جو شاگردا تابعی صغیرا روحانیت واروا فیض واروا وڈے زبردست عالم جیسے اللہ تعالیٰ وڈی مہربانی سے نواز ہوا تو امام حسن بصری سائیں فرمایا تو ماں ایک دفعے دریا کے کنارے تھی تو ونیا بے طرف نے نہایم تا ایک عورت ایک مرد ویٹھا انہیں عورت کے ہاتھ میں تو شیشو آ انہیں مرد کے پیارے تھے ماں سوچو بھی الا کی ہیں انہیں شیشے میں الا شراب والا چا یہ سوچو تو کیا ہوچ تو ہوچ تو اللہ تعالیٰ بھی ذات آبر کا چکے برتا اگر بیری کیسے بھئی انہوں نے بہمہ ہوا اور بیری غرق تھی لسان لگیا
تو انہیں عورت انہیں نوجوان کے اٹھارے تو بنیا با انہیں نکے بنی باہر کبھیا وہ اندر نہ گیا ہے وار این نمن جانا نکے باہر کبھیا دھنا دھنا ہانے مودی نحانا لگو ایمان حسن رسی دھنا تو مجھے نالو وطیم کے سبے تو جیسے اے حسن بسری مرد با کمال گر تو سچا ہے تو دسویں کو نکال کسی منہ پہ سوچی بلا چاہے جو سچے تو دہوں بلا تو بھی پتہ گھرے بہ ہے فرمایا میں پچھو ماسوں کیڑا یہ ماں بد کردار نہ ہے یہاں مجھے سیزل اما ہے ماں نے جو فرزند ارج مند آیا اچھا بئی درات رہنا ہے اللہ تعالیٰ جی عبادت کرنا ہے اللہ تعالیٰ سے یاد کرنا ہے اللہ تعالیٰ جو فکر میں ہوں ہے اللہ جو شکر میں ہوں ہے پر جتنے کہیں کہ تکلیف تھی لیا تو انہیں سے پاک دینا ہو محبوب کریم جو امت جی خدمت کرنا ہے وہ امام حسن بصری سائیں بڑے فیض وارا بزرگ انہیں جو تارے میں ایکڑو شخص بیمار ऐं हुयो गैर मसले हज़रत इमाम साहब हुन खां पुछण जे लाइ वियो आहे कॾहिं त मरण जे क़रीब आहे कंहिंखां पुछण जो कास रख कंहिंखां हाणे मुस्लमान मुस्लमान खां वधि पुछे पुछे थो पुछे सघंदे त पर पैसा कुझु कढे न जेको इहो औरत खे बीमार हुई आहे छा साईं तबियत कीअं थी न पैसा किथे थो ॿुधाए न त पिस्तौल हथनि आहे रिवाल्वर कथनि आहे एतिरी दिलि जो शिकार थिए मुस्ल ॾेई कोन अदा आहे ॻाल्हायो ॻाल्हायो किसान सत्र में तेरहं मां सम्झां थो हुन में कंहिं सां ॻाल्हायो ॿिए पासे ॿाहिरि थियो अलाह ताला जी सात मां बरकात जे प्यारे इमाम हसन बकरी उन काफ़र खां पुछण जो इरादो कयो आहे उन जे मथां जेको वेठो आहे हुन खां पुछे थो छा हाल आहे जेसीं हाणे मां मरण जे क़रीब आहियां उन काफ़र जो तरीक़ो छा हो बाहि खे सजदा कंदो हो मजूसी हो आत ते तरसदो हो बाहि जो पुॼारी हो बाहि में किरे पियो हूंदो हो अलाह जी ज़ात बरकात जो प्यारे फरमायो हाणे मूंखे मौको आहे मां हिन खे मुस्तफ़ा जे दीन जी दावत ॾियां इस्लाम ॾे सॼा ईमान ॾे सॼा अलाह जे राह ॾे सॼा सुहिणी सलाह ॾियां फरमाए थो ऐं समून काफ़िर सतरि साल पंहिंजी उमिरि आहे पुत्र में गुज़ारियो आहे हाणे मरण जे क़रीब आहे मरण वारो आहीं मुंहिंजो इरादा तूं कलमू पढ़ी ईमान आहे मुस्लमान त हुन यकदमि इहो सुवाल कयो जेको हाणे अवां सुवाल कंदा हो जेके निमाज़ पढ़ ॾिसी निमाज़ पढ़ा त मूंखे अन ॾींदी तारी रख के रखण छा मिलंदो छा थींदो बसि रुगी छान छा पई पवंदी असांजी छा मिलंदो छा थींदो कीअं थींदो हुन सुवाल कयो मां जे ईमान आहियां त मूंखे मिलंदो छा हज़रत ईमान हसन बसरी फरमाए जे ईमान आणींदो अलाह ताला तोखे जहनम जे बाहि खां बचाईंदो इहा बि का ॻाल्हि आहे जहनम जी बाहि मूंखे कान खारींदी सतरि साल में बाहि जी पूॼा कई आहे बाहि जी परस्तिश कई आहे जेकॾहिं ॿ महीना चारि महीना कॾहिं नौकिरी ॾींदी आहे उहो महिरबानी कंदो आहे मुंहिंजो सतरि साल बाहि खे पूॼो आहे बाहि मूंखे कता न कान चवंदी कान ईंदी मूंखे बाहि जी गर्की कान्हे का साईं फरमाए भला हाणे बाहि ॿार हाणे बाहि ॿार उन में तूं हथु विझु त सूरत खे खारे थी आहे न जो हिते तोखे न खारे त पोइ तोखे अॻिते बि कान सारींदी तॾहिं हिते ई तोखे चाहे ऐं तंग करे त पोइ अॻिते कहिड़ो भरोसो कंदे कंहिंखे भाउ जी ॻाल्हि आहे बाहि ॿारी वई आहे हिन ॿारे हथ वधायो आहे ऐं बाहि सारणु शुरू कयो आहे सम्झी वियो त वरी हा वफ़ादार न आहे बेअफ़ आहे जेके मेरा बाक़ी बेअफ़ आहे पर जेकॾहिं मां मुस्लमान हाणे अचां त हेतिरा साल जो मूं कुफर कयो आहे हेतिरा साल जो मुखराई कई आहे हाणे जे मुस्लमान सां बि मूंखे अलाह बख़्शींदो अलाए न मूं ते राज़ी थींदो अलाए न ऐं समय राज़ी थींदो की भला जे राज़ी थींदो त मूंखे लिखी ॾे त तूं मुंहिंजे जन्नत जो ज़ामिन आहे मुंहिंजे गुनाहनि जो माफ़ी जो ज़ामिन आहे त मां कलम पढ़ण जे लाइ तयारु आहे मुस्लमान थियण जे लाइ तयारु आहे ईमान आण जे लाइ तयारु ईमान साईं फरमायो त हाणे मां हिनखे लिखी ॾियां मुंहिंजे हथ में जनम कान अलाह ताला बेनाज़ आहे बेपरवाह आहे पर इन जे हूंदे बि उन जे रहमत में उमीद रखे हिनखे लिखी थो ॾियां थी सघे थो अलाह ताला जी रहमत वधी आहे थी सघे थो अलाह जी रहमत वसी आहे रहमती वसियात कुल शइ बस अक्बहा लिल्लज़ीन यत्तकून वयूतून अज़्ज़कात वल्लज़ीन हुम बि आयातना युमिनून मुमकिन अलाह जी नफ़रत थी वञे माना कलमू पर थी विकी पए इन आसिरे ते हाणे कलम कागर वरितो आहे ऐं लिखियो आहे त मां तुंहिंजे जन्नत जो ज़ामिन आहियां
اللہ تعالی تو سے بخشیندو رحم فرمائندو تو کر وری ایمان اے تو سن ای ہا گال وسہی تھی ربی مودی ارجا کرے ماں دے مری ونا مکے غسل بتو دے ارجا کفن بتو بھدرا جا جنا تے جنی ماں دے بتو پڑھ رہا جا قبر تے کھنا دے تو ہل جا قبر میں اللہ راجا دے تو دفن کرائے جن اللہ دے مستروم تا ورا اے او پنج لکھے مجھے دفن میں بھی جیت دو گلا تما اللہ دے مراکن کے دیکھا نا تما او اگے جنت دے حق نے بکری زانن عجیب گل تھی رہی اللہ عالم سے پھر سوندا تے ماں ایمان والا تن ماں خدا دی ذات کے منین پتر تھا شرک تھا بکرائی کا دے ہے تھا بکی بن رہی سر تے بدھائی دے تے ونی ایمان صاحب قبول کر لے حضرت شیخ فرید الدین عطار رحمتہ اللہ علیہ اتذکرۃ الاولیاء میں اندوا ایمان حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ سب کچھ نہ کہا وعدہ کیا ہے اے ہن کلمہ شریف پڑھی اے دنیا کا لگے جانا دنیا کا لالا ہوتا ہے حضرت ایمان صاحب نے دفن دے انتظام کرے گا اوسر دے انتظام کرے گا نماز جنازہ کرائی ہے دفن کران دے لکھن آیا ہن اے واچ تکین دے قطر میں وعدے دے مطابق جی پکی کریا رات امام حسن بصری کے گن کیا فکر غم اللہ ساتھ میں مالک دی تے پوہا پر اللہ تعالی وچار کے بخشے تے سٹھو ہے معاف کرے تے بھلو کرافی پر چار ہوئی ہے محبت امام سے کے فکر امام سے گن کیا حضرت حسن بصری فرمایا میں نے فکر میں سوچی میں سوچی میں سنی رہا نندرا کی ویا آرام اے کہنا جو خواب میرے ساتھ تو سبحان اللہ تو سب جنت میں گھوم رہا کیا میرے کہیں خواب میں یہ نہ تھا خواب میرے کہیں تو وہ جنت میں گھوم رہا امام صاحب سے خواب میں ملی کھلنے کیسے اے حسن بصری سائیں تو کہ اللہ تعالیٰ خوشن آباد کرے تو مکہ کلمہ پڑھایا ہوا ایمان والے بنایا ہوا انہیں ایمان والے جس سب کی اللہ تعالیٰ مکہ جنت دے سلی ہے یہ تانگی چٹھی رکھ مکہ چٹھی جی ہانی لو رکھانے کا لکھے جی ضرورت جانے کا فرمایا تو انہیں خواب انہیں مکہ چٹھی نہیں ہے ان رمادے جا گا تو کاغذ مجھے حد سنگے تو مہجا تھا اللہ جی ذات ایمان والی دولت سانج عطا کیا یہ بڑی عظیم دولت ہے پر خدا کرے انہیں کے محفوظ رکھو انہیں بھی سنبھال کروں انہیں بھی متوجہ کروں انہیں بے فکر ہو جائے متا گسا تھی کرے متا کفر دے کلم ہو جائے متا کا ای گال کرے جے میں خدا ناراض تھی کرے نعوذ باللہ من ذالک ایمان مسرور تھی ونی انہیں کا مانو پرہیز میں رہے ایمان تے بتا ایمان اللہ دی بڑی نعمت ہے اللہ سمجھ تو ایمان وار ہو اللہ رسول دے صدقے کے قبول کرے جہ وقت بہ تہا کے صدے جہ وقت بہ کہے بھی حال میں آئے کہے بھی معاملے میں آئے کہے بھی پونے میں آئے تہری بھی کیفیت میں آئے زیادہ آکم جمع کہاں سے سبے کہاں جی جی تو نا ہرا بانگ آئی دیا بانگو بانگ رہی دوا اللہ اکبر ہاں شروع کرنے حلی ساکنو حیاء لکھنا حلیاء نمازت کے لئے تے یہ لفظ زبان اگر بانگے دیا پر حقیقت میں سب کہیں جو اللہ رسول تعالیٰ ہوئے ہم نے بانگو صرف انہیں سے بیان تو کرے اے پہنجے زبان سا ادا تو کرے اور حکم کہیں جو اللہ اللہ دے وہاں نے اسے تکے کرا دوستہ بازار میں گھٹنے میں ہوتلوں کے دکانوں کے یہ سہن اتے مطلب دے نہیں چھو صرف مرن کو رکھا انہیں لکھا پڑھا کرا جان سرائے کر دیا تو مجھا مولا سا کہ میں وہ صحیح کر نعوذ باللہ من ذالک اسی ساجے لاتے اور اللہ سمجھے تو ننہ اذا دعاکم لما یحییکم جمعکان سے سبے انہیں گلا وہاں سے زندگی بچے وہاں سے حیاتی بچے وہ ساکن سبے سے جیتو ہر یحییکم تو حکری جال عرض کرے اے تو انسان اللہ تعالیٰ مولی سا وجہ نے حکمہ کرنا سنت مرہلوان کوئی ودا کرنے نہیں دروسی پر حکر واقع عرض کرے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته وبارك وسلم عليه تسليما وريتوك ما بدا بروده اللہ تعالیٰ فرمائے استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم اے مجا ایمان والا بانو رب جی رسول جی سب کے جی کے قبول کرو جنہ تو تاں کے سبے کو اینا جیلا تا تمہاں کے حیاتی بسے اواں تے ای حیاتی دا آہے جیرا تا آہے جن سے سب تے تے جیرا ہے یہ تو کہتے تبر وار میں کہتے رب فرمائے تبر مانے کیلئے کے نماز پڑھو ہاں قبر وار میں سے ہکو تو پوچھنے دوا او کدا ہے جب مجھے سہنے نبی معراج کرو جب سہنے نبی
تے سبھی اللہ دا نبی ہے تے جے جسم نے روح انسان قد بیت المقدس نے پاتا تے امام الانبیاء والمرسلین دی آمد محبوب رب العالمین دی آمد حضور تے متلے تے بیتا حبیب خدا امام یا سبھی تے جماعت لگا دیتا عظیم راز ہے اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ انہیں معراج جال کے ایک عظیم نکتے بیان کرنے ارشاد فرمایا میں تو نماز اسرا میں تھالی سر ایا ہو مانا اول آخر اللہ تعالیٰ تو نماز میں حبیبن کے امام بنائے ان میں ہی براک ہو تو خبر پہ تو جے کو آئے آخرا تو دیتے سبھی کو اول تو دیتے سبھی کا ادا دنیا کے حضور سبھی کا آخر میں آئے ڈالے آخری نبی آنا جیسا بعد کہہ بھی قسم جو نبی نکل کہہ بھی قسم جو دلی بروزی اروزی یہ سب قادیانی کافرن جا سبی جا کاہن محبوب خدا کا بعد کہہ بھی قسم جو نبی نہیں ادا ایمان آنا ڈالے حضرت نبی پاک کبھی نبوت ختم آئے دنیا نے آخر بڑا دیتے سبھی کھاؤں اب اللہ نماز اسرا میں تھا یہی سر ایا ہو مانا اول آخر کہ دست بست ہے پیچھے حاضر جو سلطنت پہلے کر گئے تھے جو کہ سنی بادشاہ ہلایا سلیمان سنے جرا تاجدار حضرت داؤد جرا مٹھے آواز وارا حضرت نبی پاک سے اگ میں جیسے بھی نبی آیا وہ کہ جسم روح انسان قد میں دامن پاتا امام الانبیاء امام جتے مصطفیٰ جا قدم ہویا اتے بن نبی نے سگڑا تاج تے چلا گا سب کہیں سیما گھیرے کے پکار کہیں سجیا گھیرے کے سب کہیں ہریا پرانے کمر کہیں تھے جب گھیرو بھلا جن گھیرا آئے زندہ آئے تو ان کے چوتھے پہ وی اللہ رسول سب سے قبول کرے تھے لما یحیی کم ان کے لائے اوہاں سے زندگی بچے ہاں جتنے کو مارو دم جتنے بنے تھے اللہ جو رسول سجو اتو جہاد کہہ کہتا اتو جنگ جی میدان ہاں تم جنگ جی میدان میں جو جنگ جی لال ریس جی کر تم بچی آئی وہ تو ہوئی تو زندہ باقی ہے نا پر جی جنگ تم کہہ سکے اللہ کے راہ میں قربان تھی تو نہیں تو جی جسم کے ٹکڑا ٹکڑا بنا تو نہیں کتنے تجھے سر پہ ہوا کتنے تجھے در پہ ہوا کتنے تجھی باہ پہ ہوا کتنے تجھے ہاتھ پہ ہوا کتنے تجھے پیر پہ ہوا کتنے تجھے جنگ جا ہدا تھا کافر کتنے کتنے ترا ترا بنائی نہ مسلمان کے بلی کتنے کتنے ترا ترا لگے تو ہوئی پر اللہ جو قرآن میں فرمائے تو یہ تو کہ غریب زندگی ملی ہے غریب حیات ملی ہے انہیں ٹکڑوں میں نہار گا انہیں سے مردو چوت نہ کر مردو بھان اللہ فرمائے تو لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون یہ کہ اللہ دے راہ میں قربان دا کر اللہ دے راہ میں کسندا اللہ دے راہ میں جانو کر ان کے مردو نہ چاو ان کے مردو گلا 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 یو مردو نہ چاو بلک تھان جیرا بل احیاء بلک تھان دا زندہ جیرا ہن مجھا مالک ان کے بلا چون پابندی ہوں بھائی زبان سے بیان کرو پر ان کے دل میں رکھے ہوں دل میں بلا ان کے دل میں مردو سمجھو دل میں مال چو اللہ تعالیٰ فرمایا تھا ان کے مردو چو تو نہ پر مردو بھائی ہوتے نہ مردو گمار بھی نہ کرو آیا قریب ولا تحسبن الله غافلا اما ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون اي مجاهد حبيب يجد مربج راهن قربان مرد مسلمان مرد قرآن فرمایا تو اما بلی رب کی راہ تے اچو اللہ کے سب کے جیتو نبی کے سب کے جیتو جنگ کے میدان میں ہلیچو بڑھندے بڑھندے اما کی جان بڑی ٹکڑا ٹکڑا تھی وے پر اللہ تاکہ زندگی بچے تو حیاتی بچے تو زندگی دے تو اما مردہ نہ ہو یہ رب کی راہ میں کسی جاؤ بلی تاجی ملکت رہا جی وے ورسو وار کر کے ملی وے گھر والی عدد پہ گزارے ان کے باوجود کہاں گھیرا مولا آئی اللہ تعالیٰ فرمائے یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبہ وانہ الیہ تحشرون
قبول اے ایمان وارو قبول کو اللہ رسول دے صدا کے جامن کے تاں کے صدا جہنم کے صدے تو کرے لما یحییکم انہیں جلا دعا کے زندگی بچے اے وعلمو ان اللہ اے یقین کرے تو بے شک اللہ یحول بین المرء و قلبہ انسان کے دل اے انہیں پھر گیر کندو وعلمو ان اللہ یحول بین المرء و قلبہ و انہو الیہ تحشرون اے ہر بار یقین تو دعا کے نیچے اللہ تعالیٰ بے اتی حلنو وہ جلے حلنو مجبور کی بھائی میں خطارے چلے مر گیا میں مجبور تھی حلمین بے شاکی حلمین سب رسلے حلمین تو جو مجبور تھی خدا رہے بھری ہانی بھری ہانی اللہ کے راضی بنا رسول اللہ جو سنت پاک کے عمل کر محبوب کریم جو دین جو درد رت محبوب جو دین جو شناس رت انہیں دنی جہان جو بہتری این بھلائی این عدد کچھ ہوا بس ان قرآن شریف قبرستان میں پہن جائز آہے یا نہیں قرآن شریف قبرستان میں پہن جائز آہے صلى الله سيدنا مولانا ومحبوبنا محمد وعلى اله وصحبه واهل بيته وبارك وسلم تسليما بندے پروردگار امت احمد نبی صلى الله عليه وسلم دوست دار